नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसम के जिन्स ये नया टॉपिक है, ये शुरू करेंगे। अजवा आपने समझा है, उसमें आइन के बाद जो जीम का लफ्ज़ है वो जिन्स को डिनोट करता है। इसम के जिन्स हर कलमे को मुज़क्कर समझा जाएगा जब तक कि उसका मुअन्नस होना साबित ना हो जाए। मुज़क्कर क्या है? मुज़क्कर वो कलमा है जिसमें मुअन्नस की कोई अलामत ना पाई जाए। तो इससे साबित ये हुआ कि हमें मुअन्नस की अलामतें समझना ज़रूरी है, और हम वो उन कैटेगरीज़ को जान लेते हैं कि जो मुअन्नस में आती हैं अरबी ज़ुबान में, ताकि हमें मुअन्नस की अच्छी नो हाव हो जाए और हम फिर उसको समझ सकें। मुअन्नस का इस्तिलाही मानी किस तरह होगा? मुअन्नस वो कलमा है जिसमें मुअन्नस की अलामत पाई जाए, या फिर अरबी ज़ुबान बोलने वाले उसको मुअन्नस मानते हों। तो इस हिसाब से, यानी अलामतों के हिसाब से अगर हम देखें तो मुअन्नस को नाम दिया जाता है मुअन्नस क़यासी का। मुअन्नस क़यासी के हवाले से इसमें 3 अलामतें होनी चाहिए। एक गोल ता जिसको ताए मुतहरका कहते हैं, ये वो ता है जो साकिन होने की सूरत में हा बन जाती है। जैसे फ़ातिमा, फ़ातिमा में गोल ता है आखिर में, लेकिन हम बुलाते हैं फ़ातिमा यानी साकिन करके। इसी तरह जन्ना, रहमा, तो ये ऐसे अल्फाज होते हैं जिनके आखिर में गोलता है, लेकिन बोलने में, पुकारने में हम उसे नहीं पुकारते। वो गोलता अलामत होती है मुअन्नस की। ये अलामतें बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे उर्दू ज़ुबान में हम छोटी या लगाते हैं। जैसे लड़का मुज़क्कर है, लड़की मुअन्नस है, तो छोटी या लगा के हमने उसे मुअन्नस बना दिया। इसी तरह अलिफ ममदूदा, अलिफ के ऊपर मद, आखिर में हमज़ा। जितने भी मैक्सिमम कलर्स के नाम हैं, हमरा मतलब रेड कलर, ज़रका यानी ब्लू कलर, सफ़रा यानी येलो कलर, इन सब के आखिर में अलिफ ममदूदा आता है। तो अलिफ ममदूदा जो है ये अलामत है मुअन्नस की। अब एक या मकसूरा, या को अलिफ मकसूरा कहते हैं। या एक छोटी या होती है और इसके ऊपर छोटा सा खड़ा ज़बर होता है, तो ये अलिफ मकसूरा होती है। जैसे बुशरा, सोगरा, कुबरा, ठीक है। तो ये मुअन्नस क़यासी में अलामतों वाले असमा आ जाते हैं। फिर है मुअन्नस समाई। मुअन्नस समाई के बहुत से ग्रुप्स हैं, कैटेगरीज़ हैं, जिसका आगे ज़िक्र हो जाएगा। फिर है हकीकी मुअन्नस। हकीकी मुअन्नस का मतलब कि एक ऐसा नाम हो जो बाकायदा किसी हकीकी मुअन्नस का नाम हो, यानी जिसके बिलमुकाबिल कोई हकीकी मुज़क्कर मौजूद हो। देखिए, जैसे बाप है वो मुज़क्कर है, तो इसके बिलमुकाबिल एक हकीकी मुअन्नस क्या होगी? उम्मा। तो अम्मी या अम्मतुन, ये जो नाम है ये हकीकी मुअन्नस है। इसी तरह से खाला, खाला हकीकी मुअन्नस है जिसके अगेंस्ट खालू मौजूद हैं। या जानवरों में ले लें तो नाकाह, ऊँटनी मौजूद है तो जमल ऊँट है। तो ये मुअन्नस है, ये वो मुअन्नस है जो हकीकी मुअन्नस होगी। इसके अलावा माशरे में कुछ ऐसे नाम होते, सोसाइटी में उनको मुअन्नस ही औरतों के नाम होते हैं वो, जैसे मरियम, ज़ैनब। इसके अंदर कोई अलामत मौजूद नहीं है, लेकिन एक सोसाइटी के रहने वाले यही समझते हैं कि जी ये हमारे यहाँ लड़कियों के नाम रखे जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे नाम हम हकीकी मुअन्नस में ले आएंगे, क्योंकि ये इन नामों के ऊपर हुक्म यही लगा होता है कि ये मुअन्नस हैं। तो इस तरह से हमने मोटी मोटी जो उसकी कैटेगरीज़ कर ली हैं। वो मुअन्नस क़यासी है, मुअन्नस समाई हैं, उसके ग्रुप्स अभी आपको मैं बताती हूँ। और हकीकी मुअन्नस है जिसमें हकीकी मुअन्नस भी आएगी जिसके अगेंस्ट एक हकीकी मुज़क्कर होगा, और उसमें ऐसी मुअन्नस वाले नाम भी आ जाएंगे जिन पर हुक्म होगा कि ये मुअन्नस हैं और ये मुअन्नस के लिए ही इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं जी। मुअन्नस की तकसीम उसके हुक्मी हकीकी के हिसाब से उख्तुन, बहन को कहते हैं। देखें ये हकीकी मुअन्नस है, इसके अगेंस्ट भाई मौजूद है। अम्मा, चाची को कहते हैं। नाका, ये ऊँटनी है। ये जो लफ्ज़ ज़ुल्मत है, देखिए ज़ुल्मत अब हकीकी मुअन्नस तो नहीं है, क्योंकि इसके अगेंस्ट कोई नर जानदार या कोई मुज़क्कर ऐसा मौजूद नहीं है कि हम कहें, लेकिन ज़ुल्मत में गोलता मौजूद है, और इस हवाले से अलामत इसमें मौजूद है। और ये ज़ुल्मत जो है, ये इस पर हुक्म लगाए कि ये लफ्ज़ जो है इस्तेमाल होता है मुअन्नस में। रहमत का लफ्ज़, रहमत कई दफ़ा औरतों का नाम भी रख लिया जाता है, इसमें गोलता भी मौजूद है।
اور اس کو اگر آپ حقیقی میں نہیں تو بس حکم کے تحت لے لیں کہ حکم لگائے کہ یہ مؤنث ہے۔ اسی طرح کبریٰ، لفظ کبریٰ اس کے آخر میں الف مقصورہ ہے۔ اب گو کہ یہ اپنی علامت کے حساب سے قیاسی میں بھی جا سکتی ہے کیونکہ اس پہ الف مقصورہ ہے، لیکن یہ ہمارے ہاں حقیقی مؤنث بھی تصور ہوتی ہے کیونکہ یہ عورت کا نام ہے۔ تو اس طرح سے ایک لفظ جو ہے وہ دو کیٹیگریز میں بھی جا سکتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی وہ ایک حقیقت میں ایک عورت کا نام بھی ہو سکتا ہے، اور اگر اس میں علامت موجود ہے تو ہم یہ بھی کہتے ہیں بھی علامت ہے تو قیاسی بھی ہے۔ پھر اسما، اسما عورت کا نام ہے لیکن اس کے آخر میں الف ممدودہ بھی ہے، علامت بھی ہے، تو عورت کا نام ہے تو ہم اس کو حقیقی میں لے جاتے ہیں، لیکن اس کے آخر میں ایک علامت موجود ہے تو ہم اس کو قیاسی میں بھی تصور کر سکتے ہیں الف ممدودہ کی وجہ سے۔ تو امید ہے یہ سمجھ آیا ہوگا۔ سماعی اور قیاسی، قیاسی میں تو سیدھی بات آپ کو بتا دی کہ تائے متحرکہ گول تاولی، الف ممدودہ، الف مداولی، الف مقصورہ یا ہو اس کے اوپر کھڑی زبر ہو، تو یہ تو قیاسی میں ہو گئی، حکمی حقیقی ہو گئی۔ سماعی کی جو کیٹیگریز ہیں، آگ کے نام یا جہنم کے نام، قرآن میں جتنے بھی جہنم کے آگ کے نام آئے ہیں وہ سب مؤنث۔ جمع مکسر، جمع مکسر کیا ہوتا ہے؟ تفصیل تو اس کی آگے آئے گی، بس یوں سمجھیں ایک واحد جمع کا لفظ ہوتا ہے، جیسے رجل ایک لفظ ہے، اس کو توڑ دیں اس کی جمع بنائیں تو رجال بنے گا، را جیم پہلے آ جائے گا، لام آخر میں، بیچ میں الف آئے گا، تو زیادہ سارے مرد، تو وہ جمع مکسر ہو جائے گی جس میں اصل لفظ ٹوٹ جاتا ہے۔ پھر ممالک کے نام، شہروں کے، ملکوں کے نام مؤنث ہوتے ہیں۔ قبیلوں کے نام، قبائل کے نام، قریش قبیلہ ہے، مؤنث لیا جائے گا۔ شراب کے نام، شراب کا لفظ جو ہے عربی زبان میں پینے والی چیزوں کے لیے آتا ہے، کہ جتنی بھی پینے والی چیزیں ہیں، بیوریجز ہیں یا سادہ پانی ہیں، وہ سب جو ہے وہ سماعی مؤنث میں آئے گا کہ اس زبان میں اس کو مؤنث لیا جاتا ہے۔ پھر ہواؤں کے نام، ٹھیک ہے، سرسر، باد سرسر یا ریح، یہ جو مختلف عربی میں نام آتے ہیں ہواؤں کے ہیں، یہ سب سماعی میں جاتے ہیں۔ پھر دوہرے اجزائے بدن کے نام، ہماری ایسے باڈی پارٹس دو ہیں، ڈبل ہیں، یعنی دو ہاتھ ہیں تو ہاتھ کا لفظ مؤنث لیا جائے گا، آنکھیں دو ہیں عینن تو عین کا لفظ مؤنث لیا جائے گا۔ اسی طرح قدم یعنی پاؤں دو ہیں یا ٹانگیں دو ہیں، رجلن، یہ لفظ بھی مؤنث لیے جائیں گے۔ تو یہ ایسے اجزائے بدن جو دوہرے ہوتے ہیں وہ مؤنث لیے جاتے ہیں۔ پھر کچھ متفرق نام ہیں جو کسی کیٹیگری میں آپ ڈال نہیں سکتے، بس متفرق سماعی کے وہ ایسے ہی بولے جاتے ہیں، جیسے شمس، سورج مؤنث ہے۔ دلبن ڈول کو کہتے ہیں، وہ ڈول جو کنویں میں ڈالا جاتا ہے۔ پھر نفسن، نفسن جان کو کہتے ہیں، اور دارن گھر ہے، ارضن زمین ہے، سوق بازار ہے، یہ وہ الفاظ ہیں جو مؤنث لیے جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے ہم نے مؤنث کی تقسیم کی، جس میں ہم نے دیکھا کہ ایک لفظ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اگر اس میں علامت ہو تو وہ قیاسی میں بھی آ جائے گا، لیکن وہ حقیقت میں بھی مؤنث ہوتا ہے، اور اس طرح سے ہم نے اس کو حکمی حقیقی الگ کیٹیگری بنا لی اور سماعی قیاسی کی الگ بنا لی۔ تو یہ مؤنث کی تقسیم ہے۔ اب جمع مکسر کی جو تھوڑی سی تفصیل دیکھ لیں۔ جمع مکسر مؤنث لی جاتی ہے۔ جمع مکسر کی مثالیں، ایک لفظ ہے رجل، مرد، اس کی جمع ہے رجال یعنی زیادہ مرد۔ اب دیکھیں رجال یہ جو لفظ ہے یہ مرد ہے، یعنی حقیقی طور پہ مذکر ہے، لیکن جب یہ اپنے مکسر میں جاتے ہیں، جمع میں جاتا ہے، تو اس کو مؤنث لیا جاتا ہے۔ ایسا سمجھنا کیوں ہمارے لیے ضروری ہے؟ کیونکہ جب ہم ان کی کوئی صفت آگے بنائیں گے یا اسے جملے میں جوڑیں گے یا اس کے ساتھ کوئی ضمیر لگانا چاہیں گے تو وہ ضمیر، وہ صفت، وہ مؤنث میں آئے گی، اس لیے ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ جمع مکسر مؤنث لی جاتی ہے۔ اس طرح رسول زیادہ رسول، اب رسول جتنے بھی ہیں وہ مذکر ہیں، لیکن یہ اس کا جمع مکسر ہے رسل، جیسے آپ نے پڑھا ہے تیسرا پارہ ہے تلکر رسل، تلکا کا لفظ مؤنث ہے، تو ان کے ساتھ جب کمبینیشنز بنتے ہیں تو وہ کمبینیشنز میں جو ان کا پیئر ہوتا ہے وہ مؤنث میں لیا جاتا ہے، تو اس کے لیے پھر رول پہلے ہی بتا دیا جاتا ہے کہ جمع مکسر ہے تو وہ عموماً مؤنث لی جاتی ہے۔ اسی طرح مصابیح کا لفظ، یہ مصباح واحد ہے اس کا،
اور مصابیح جمع مکسر ہے، زیادہ چراغ، یا سرر، سرر تخت ہے، یہ بھی جمع ہے تو یہ بھی مؤنث لیا جاتا ہے، تو جمع مکسر بھی مؤنث لی جاتی ہے۔ تو اس طرح یہ مختلف کیٹیگریز آ گئی جو مؤنث کی کیٹیگریز ہیں۔ تو اس کیٹیگری میں جو بھی ورڈ فال کرے گا اس کو مؤنث لیں گے، اور ان کے علاوہ کوئی ہوگا تو ہم اس کو مذکر ہی سمجھیں گے، اور اگر کبھی ہمیں اس کا مؤنث ہونا معلوم ہو گیا تو وہ پھر ہم سماعی مؤنث میں لے جائیں گے، کیونکہ علامت اگر موجود نہیں ہے اور وہ لفظ مؤنث ہے تو بس وہ سماعی مؤنث ہے۔ تو یہ ساری کیٹیگریز ہیں، اس میں پچھلی والی پھر دہرا لیں۔ حکمی حقیقی میں اصل مؤنث ہوگی جس کے اگینسٹ بالمقابل کوئی مذکر موجود ہوگا۔ سماعی کی کیٹیگریز ہیں، آگ کے نام، ملکوں کے نام، قبیلوں کے، شراب کے، ہواؤں کے، دوہرے اجزائے بدن کے نام اور جمع مکسر، یہ سماعی مؤنث ہیں۔ اور قیاسی میں 3 علامتیں ہیں، گولتا ہو یا الف ممدودہ ہو یا الف مقصورہ ہو تو وہ قیاسی مؤنث ہوتی ہے۔ تو یہ اتنا ہی لیسن تھا، شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔